صوبہ خیبر پختونخوا کے ثقافتی رنگ ملک کے دیگر حصوں کی طرح خوشگوار اور رنگین ہیں. اسی طرح کے ایک ثقافتی رنگ کو حشر کا نام دیا جاتا ہے. مقامی لوگ گھاس، گندم اور مکی کی کٹائی مل جل کر ایک دوسرے کی مدد سے کرتے ہیں اور اس اجتماعی عمل کو حشر کہتے ہیں. حشریالوں کا جوش و خروش بڑھانے کے لیے ڈھولک اور تری بھی بجائی جاتی ہے، جو نہ صرف حشریالوں میں مقابلے کا رجحان پیدا کرتی ہے بلکہ ان کے جوش و خروش میں اضافہ کرتی ہے. حشریالے اس دوران اپنے مخصوص انداز کا مظاہرہ کرتے ہوئے مختلف قسم کے نعروں اور آوازوں سے حشر کی رونق کو دوبالا کرتے ہیں. گندم، گھاس اور مکی کی کٹائی کے لیے حشر بلائی جاتی ہے. حشر کا یہ عمل ایک دوسرے کے ساتھ اجتماعی تعاون کی بہترین مثال ہے. حشر کے اس دیدنی منظر کو دیکھنے کے لیے ارد گرد کے علاقوں سے، ارد گرد کے گاؤں سے لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں. حشر کے دوران لوگوں کو گھی، دال ماش اور شکر کے ساتھ پرتکلف کھانا دیا جاتا ہے، جس کی ابیا مثال لذت ہوتی ہے.